بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، صحیح بخاری حدیث نمبر 8 اور مشکات المصابیح چیپٹر کتاب الایمان حدیث نمبر 4، حدیث کے راوی حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بنی الاسلام علی خمس، شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمدا عبده ورسوله، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر قائم ہے، 5 pillars of Islam، پہلا اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، دوسرا اقام الصلاۃ، نماز قائم کرنا، تیسرا وایتاء الزکات، زکات ادا کرنا، چوتھا والحج، اور حج کرنا، پانچواں وصوم رمضان، رمضان المبارک کے روزے رکھنا۔ سب سے پہلے ہم بات کریں گے نمبر 1 پر، شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد عبده ورسوله، اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ سوال یہ ہے کہ کیا ہم کامل مسلمان ہیں، پرفیکٹ مسلمان ہیں؟ نہیں، ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ضرور مانتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ضرور مانتے ہیں، لیکن ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیوں نہیں مانتے ہیں؟ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہیں مانتے ہیں؟ ہم اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کے حقوق کو ادا نہیں کرتے ہیں، ہم اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرتے ہیں، ہم اللہ کے سوا دوسروں کو مددگار سمجھتے ہیں، ہم اللہ کے سوا دوسروں کو حاجت روا، مشکل کشا، بگڑی بنانے والا، اولاد دینے والا بھی سمجھتے ہیں۔ ہم اللہ کو ضرور مانتے ہیں، لیکن ہم اللہ کیوں نہیں مانتے ہیں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا، کہ اللہ رب العالمین شرک کے علاوہ جسے چاہتا ہے بخش دیتا ہے، اور جو شخص اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کرتا ہے، اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے اپنی پیشانی کو جھکاتا ہے، ٹیکتا ہے، کسی اور کے سامنے اپنے ہاتھوں کو پھیلاتا ہے، کسی اور سے جا کر کے مدد مانگتا ہے، مدد مانگنا مطلب غائب میں مدد مانگتا ہے، اولاد مانگتا ہے، دعائیں کرتا ہے، فریاد کرتا ہے، یہ سب شرک ہے۔ حالانکہ اللہ نے فرمایا، وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا، جو شخص اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کرتا ہے وہ بہت دور کی گمراہی میں چلا جاتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ ہم سب کو شرک سے بچائے رکھ، ہر چھوٹے بڑے شرک سے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں بچائے رکھ۔ اتنا ہی نہیں، ہم اللہ کو مانتے ہیں لیکن ہم اللہ کیوں نہیں مانتے ہیں؟ سورہ مائدہ کو اٹھا لیجئے، وہاں پہ اللہ رب العالمین نے فرمایا، انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنۃ ومأواہ النار، میرے بھائیوں اور میری اسلامی پیاری مائر بہنیں، اللہ نے فرمایا، جو شخص اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کرتا ہے، جان لو، قد حرم اللہ علیہ الجنہ، کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کے اوپر جنت کو حرام کر دی ہے، ومأواہ النار، اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہی ہے۔ ہم اللہ کو ضرور مانتے ہیں لیکن ہم اللہ کی نہیں مانتے ہیں۔ ہم ہر نماز کی ہر رکعت میں ایاک نعبد ویاک نستعین ضرور پڑھتے ہیں، لیکن ہم اس آیت کریمہ کے مطابق عمل نہیں کرتے ہیں۔ ایاک نعبد ویاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے غائب نہ مدد چاہتے ہیں۔ ایک انسان سے مدد مانگ سکتے ہیں جس کے پاس طاقت ہے، استطاعت ہے، قرض بھی مانگ سکتے ہیں، دوسری چیز کا جو ہے ہیلپ مانگ سکتے ہیں کہ میری ہیلپ کر دو، لیکن ایک انسان کے پاس وہ طاقت ہے ہی نہیں ہے، وہ قوت ہے ہی نہیں ہے، اولاد مانگنے چلے گئے، اولاد دینے والا اللہ ہے، رزق دینے والا غائب میں اللہ ہے، لیکن ہم کسی انسان کے پاس چلے گئے اور ان سے ہم اولاد مانگ رہے ہیں، وہ اولاد نہیں دے سکتا ہے۔ یہ بات ضرور ہے کہ آپ ان سے دعا کرا سکتے ہیں لیکن وہ اولاد نہیں دے سکتا ہے۔ ایک انسان جاتا ہے تالاب میں ڈوب رہا ہے اور وہاں پہ اڑوس پڑوس میں قریب میں کوئی شخص بھی موجود نہیں ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے بچاؤ، مجھے بچاؤ، مجھے بچاؤ، انسانوں کو بلا رہا ہے، اماموں کو بلا رہا ہے، بزرگوں کو بلا رہا ہے، کیا اس کو بچا سکتا ہے کوئی؟ جبکہ وہاں ہے ہی نہیں کوئی، وہاں صرف اور صرف اللہ رب العالمین کو بلانا ہے، وہاں اللہ ہی کوئی راستہ نکال سکتا ہے، اللہ ہی کوئی سبیل نکال سکتا ہے۔ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ضرور مانتے ہیں لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی نہیں مانتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کو کرنے کا حکم دیا ہم اس کو نہیں کرتے، جن چیزوں سے ہمیں منع کیا ہم ان سے نہیں رکتے، باز نہیں آتے، ہم اللہ اور اس کے رسول کے تقاضے کو پورا کہاں کر رہے ہیں؟
ہم کامل مسلمان ہے ہی نہیں ہے. اگر ہم نے اللہ کو مانا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانا, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں مانا, تو ہم کامل مسلمان ہے ہی نہیں, ہم جنت میں جا ہی نہیں سکتے. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری رسول نہیں مانتے ہیں, لاسٹ میسنجر نہیں مانتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ ابھی اور نبی آنے والے ہیں, ابھی اور نبی آئیں گے, ابھی اور رسول آئیں گے. بہت سارے لوگوں نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے, نعوذ باللہ. ان لوگوں کو قرآن کریم کو پڑھنا چاہیے. قرآن کریم میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ نبیوں کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے. وَكَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ وَلَٰكِن رَّسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ. کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں, لیکن آپ اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں. اللہ نے وضاحت کر کے یہاں پہ بیان فرما دیا کہ آپ کے بعد کوئی نبی اب نہیں آنے والا ہے. حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال دے کر کے بیان فرمایا ہے کہ ایک شخص خوبصورت گھر بنائے, خوب اچھے طریقے سے اس محل کو سجائے, پھر لوگ جو ہے اس گھر کا نظارہ کریں, دیکھیں, اور اس گھر کو دیکھ کر کے لوگ حیران ہو جائیں کہ ماشاءاللہ کیا اچھا گھر ہے, لیکن اس گھر کے اندر ایک اینٹ کے برابر جو ہے جگہ چھوڑ دیا جاتا ہے. پھر لوگ دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ ایک چھوٹی سی جگہ کو کیوں چھوڑ دی گئی ہے ایک اینٹ کے برابر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میں اسی لحاظ سے آخری اینٹ کی طرح ہوں, اب میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, اور جو نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ جھوٹا ہوگا, وہ دجال اور کذاب ہوگا. بقیہ باتیں انشاءاللہ پھر لے کر کے آئیں گے. اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر قائم ہے.